الحمد لله العظيم والصلاة والسلام على من اختص بالخلق العظيم وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بتأييد الدين القويم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وليجدوا فيكم غلظة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خیر الخلق کلہم اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے اسلام کی متاع کو بچایا حسین نے اپنے لہو کا پہرا بٹھایا حسین نے ہے آج بھی وہ ملت کا درس آبرو ہے آج بھی وہ ملت کا درس آبرو جو خاک کربلا پہ پڑھایا حسین نے ہے آج بھی وہ مسجد و ممبر کی روشنی ہے آج بھی وہ مسجد و ممبر کی روشنی دیا جو حرم میں جلایا حسین نے ہے آج بھی یزیدیت ماتم میں مضطرب ہے آج بھی یزیدیت ماتم میں مضطرب ایسا نشان عبرت بنایا حسین نے ہر لمحہ لاکھوں سجدے ہیں پروردگار کو ہر لمحہ لاکھوں سجدے ہیں پروردگار کو لیکن انوکھا سجدہ نبھایا حسین نے تا دیر تھی خیالوں میں آصف کے کربلا تا دیر تھی خیالوں میں آصف کے کربلا تب خاک کربلا پہ بلایا حسین نے اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ واتم برہانہ وعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع یوم النشور دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسم قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد نہایت ہی محتشم حضرات و خواتین رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے آج ہمارے خطبہ جمعۃ المبارک کا موضوع ہے حسینیت بمقابلہ یزیدیت. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں حسینیت کا مفہوم سمجھنے اور اس کے تقاضے پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ماہ محرم الحرام کی 11ویں تاریخ کو آج ہم خطبہ جمعۃ المبارک میں کوہ استقامت امام عظیمت امام برحق حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور ان کے دیگر رفقاء کی شہادت کا تذکرہ کرتے ہوئے جو سبق ہمیں اس واقعہ سے ملتا ہے اس کو سمجھیں گے اور آج کے حالات کے مطابق جو ہمیں کرنا چاہیے اس کا ہم اس واقعہ سے بیان کریں گے.
میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ کربلا وقت میں ہم سب کو حسینی کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. عمومی طور پر جو کسی کا نام ہوتا ہے اس میں وصفیت نہیں ہوتی، نام کو عالم کہا جاتا ہے اور عالم وصف پہ دلالت نہیں کرتا، عالم پہچان کے لیے ہوتا ہے. اب ایک شخص کا نام رکھا گیا، والدین نے اس کی ولادت پر اس کو محمد عرفان کہہ کر پکارا، لیکن اس کی زندگی جہالت سے لبریز ہے، اس میں معرفت نام کی کوئی چیز ہی نہیں، لیکن پھر بھی جب اس کو بلایا جائے گا تو عرفان کہہ کے بلایا جائے گا. علم پہچان کے لیے ہوتا ہے اور وصف پر علم دلالت نہیں کرتا. بعض لوگوں کے نام ان کے کردار کے اتنے برعکس ہوتے ہیں کہ ان کا نام لینے میں شرمندگی آتی ہے کہ ان کا نام ہم کیسے لیں جبکہ ان کے کام اتنے برے ہیں. لیکن کچھ علم ایسے ہوتے ہیں، اگرچہ بحثیت عالم تو کوئی علم بھی وصفیت پر دلالت نہیں کرتا، لیکن کچھ علم چلتے چلتے اوصاف کا حوالہ بن جاتے ہیں اور ان سے کسی ایک وصف کی نہیں ہزاروں اوصاف کی خوشبو آتی ہے. آپ دیکھیں عربی زبان میں یہ مقولہ بڑا مشہور ہے، لکل فرعون موسیٰ، ہر فرعون کے مقابلے میں ایک موسیٰ ہے. اب فرعون بھی نام تھا، موسیٰ علیہ السلام بھی ایک شخصیت کا نام ہے، اگرچہ معمولی فرق ہے کہ فرائنہ کو القاب میں بھی شمار کیا گیا، لیکن یہ ایک اصطلاح بن گئی، جہاں کوئی باطل پرست ہوگا اسے فرعون کہا جائے گا اور اس کے مقابلے میں جو حق پرست ہوگا اس کو موسیٰ کہا جائے گا. ہر دور میں باطل پرستوں کی پہچان فرعون کے نام سے ہونے لگی اور ہر دور میں حق پرستوں کا امتیاز حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نام سے ہونے لگا. تو یہ اگرچہ نام تھا، عالم تھا، لیکن اس نے ایک ایسا رخ اختیار کر لیا کہ جس سے یہ محض ایک وصف کا ہی نام نہ بنا بلکہ ایک تحریک کا نام بن گیا. حق پرستوں کی تحریک کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے کردار سے تعبیر کیا جانے لگا. تو جس طرح تاریخ میں یہ حقیقت سامنے آئی، ایسے ہی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا جو کربلا میں کردار تھا اس کی وجہ سے، اور یزید کا جو منحوس اس وقت رول تھا اس کی وجہ سے، جب کبھی بھی کہیں کفر اور باطل کی شرنگیزی ہوگی اس کو یزیدیت سے تعبیر کیا جائے گا، اور جب بھی کبھی حق کے جھنڈے لہرانے کا وقت آئے گا تو اس کو حسینیت کے نام سے تعبیر کیا جائے گا. جیسے یہ تھا کہ ہر فرعون کے لیے مقابلے میں اللہ موسیٰ بھیج دیتا ہے، پھر یہ ہے کہ ہر یزید کے مقابلے میں ایک حسین ہوتا ہے. ہر یزید کا حساب مکمل کرنے کے لیے رب ذوالجلال حسین رضی اللہ تعالی عنہ جیسا جذبہ کسی کو عطا کر دیتا ہے. تو اس سے یہ بات اخذ ہوئی کہ حسینیت محض ایک شخص کے نام کا ایک جملہ نہیں، یہ ایک ذات کے پہچان کا محض حوالہ نہیں، بلکہ حق پرستوں کی تحریک کو حسینیت سے تعبیر کیا جاتا ہے. سچائی کے بول بالا کو، حقانیت کو حسینیت سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور حق پرستوں کے عظیم حوصلوں کو حسینیت سے تعبیر کیا جاتا ہے. بلکہ اگر اس کی وسعتوں کو دیکھا جائے تو شریعت کو حسینیت سے تعبیر کیا جاتا ہے، دین اسلام کو حسینیت سے تعبیر کیا جاتا ہے، اور نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو حسینیت سے تعبیر کیا جاتا ہے. جتنے بھی نظام کفر ہیں وہ یزیدی نظام ہے، اور ان کے مقابلے میں جو حق پرستوں کا نظام ہے اس کو حسینی نظام کہا جاتا ہے. اس واسطے وہ کربلا میں جو آپس میں کشمکش تھی حق اور باطل کی، وہاں سے یہ استعارہ بن گیا، حوالہ بن گیا، پہچان بن گئی. اب لمبے مضمون کو بیان کرنے کے لیے اگر اس کا کوئی موضوع چھوٹا سا بیان کرنا چاہے گا تو اس کو حسینیت سے تعبیر کرے گا،
سچائی کے سارے حوالوں کا نام ایک ہی ہے، سچائی کی ساری خوشبوؤں کا نام ایک ہی ہے، حقیقت کے سارے جملوں کا نام ایک ہی ہے، اور سچائی کی ساری کتابوں کا عنوان ایک ہی ہے، جس کو کربلا کی زبان میں حسینیت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ اور اس میں معنویت وہ ہے کہ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے، حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے، ذہبی نے سیر العالم اس کو روایت کیا ہے، وہ کہتے ہیں میں داخل ہوا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے اور سینے پر دونوں شہزادے کھیل رہے تھے، الحسن والحسین یلعبان علی صدرہ علم نشرح کے سینے پر حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہایت چھوٹی عمر میں کھیل رہے تھے، تو حضرت ابو ایوب انصاری کہتے ہیں میں نے پوچھا اتحبہما یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا منظر میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا کہ آپ کے سینے پہ یہ دونوں شہزادے کھیل رہے ہیں، تو کیا آپ ان سے پیار کرتے ہیں، ان کو محبوب سمجھتے ہیں؟ تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا کیفا لا تحبہما، میں کیسے ان سے پیار نہیں کروں گا، یہ کس طرح میرے محبوب نہیں ہو سکتے، یہ نہیں تو پھر کون میرا محبوب ہوگا، میں کیسے ان سے پیار نہ کروں، وہما ریحان طایا فی الدنیا، اس واسطے ان سے پیار کرتا ہوں اللہ نے ان دونوں میں میری خوشبو رکھی ہے، یہ خوشبو ہے میری، ان سے میری خوشبو آتی ہے، میں پیار کرتا ہوں، میں اپنے سینے پر میں نے ان کو بٹھا رکھا ہے اور یہ دونوں کھیل رہے ہیں، اور اس لیے نہیں کہ یہ محض میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اس لیے کہ میرے جگر کے ٹکڑے کی فضیلت یہ ہے کہ اللہ نے ان کو میری صورت کا پیکر بھی بنایا ہے اور میری سیرت کا پیکر بھی بنایا ہے۔ ہما ریحانتا، یہ ریحانہ ہے، یہ دو میرے ریحانہ ہیں، یہ پھول ہے میرے، ان سے میری خوشبو آتی ہے، لہذا نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایک تحریک کا نام ان کے نام پر استوار کر دیا کہ میرے بعد حق پرستوں کی یہی شناخت ہوگی کہ جن میں حسینی کردار ہوگا وہی میرے مشن کے وارث ہو سکتے ہیں۔ بلکہ بخاری شریف میں تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو اس پس منظر میں روایت کیا، کہنے لگے کہ جب ان کے پاس ایک شخص آیا عراق سے اور اس نے پوچھا دم البعوض طاہر اولا، مچھر کا خون پاک ہے یا پلید ہے، تو حضرت عبداللہ بن عمر کو غصہ آ گیا، فرمایا تسالنی عن دم البعوض، یہ مجھ سے مچھر کے خون کے بارے میں پوچھتا ہے، وقد قاتلوا ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حالانکہ انہوں نے نبی علیہ السلام کے شہزادے کو شہید کر دیا تھا، اس وقت کوفہ والوں کو شرم نہیں آئی کہ یہ کتنا مقدس خون ہے جو ہم بہا رہے ہیں، اب مچھر کے خون کے بارے میں مجھ سے پوچھنے آئے ہو، فرمایا تم نے وہ خون بہایا کہ جس کے بارے میں میں نے خود سنا تھا کہ ہمارے محبوب علیہ السلام فرماتے تھے ہما ریحان طایا فی الدنیا والآخرہ، اللہ نے حسن حسین کو دنیا اور آخرت میں میری خوشبو عطا فرمائی ہے، تو وہ خوشبو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ میں اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ میں موجود ہے، وہ حسنی کردار بھی امت کا سنہری کردار ہے اور حسینی کردار بھی امت کا بالکل واضح اور منفرد کردار ہے۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے خود جس وقت اپنے موقف کو ظاہر کیا، اس بارے میں بھی آپ کی یہ الفاظ موجود ہیں، جس وقت آپ سے یہ پوچھا گیا کہ آپ یہ اقدام کیوں اٹھا کرنا چاہتے ہیں، یزید سے ٹکر لینے کا مطلب کیا ہے، اس کے پاس لاؤ لشکر ہے اور تمہارا اس حالت میں اسے ٹکرانا، اس کے اسباب اور علل اس کی کیا ہے، تو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا تھا ترون الحق لا یعمل به والباطل لا یتناہ عنہ، لوگوں تم دیکھ رہے ہو حق پہ عمل نہیں ہو رہا اور باطل کو چھوڑا نہیں جا رہا، اور فرمایا لیرغب المؤمن الى لقاء اللہ، اس وقت بندے کو مر جانا چاہیے یا پھر کردار ادا کرنا چاہیے، واللہ لا ارى الموت الا سعادة والحياة مع الظالمين الا جرما اور ندما، فرمایا خدا کی قسم ہے اس وقت میں شہادت کو سعادت سمجھتا ہوں اور ظالموں کے ساتھ مل کے زندہ رہنے کو جرم سمجھتا ہوں۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے قیامت تک کے لیے ایک دستور دے دیا کہ جب ظالم کا ظلم بڑھ جائے اس وقت حق کا جھنڈا بلند کرنا، یہ زندگی کی ایک علت ہو سکتی ہے، یہ سہارا ہے زندہ رہنے کا، ورنہ زندہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔
فرمانے لگے لا ارى الموت الا سعاده، میں موت کو صرف سعادت سمجھتا ہوں، والحیات مع الظالمین الا جرما، اور ظالموں کے ساتھ اتحاد کر کے، ظالموں کے ساتھ کمپرومائز کر کے، ظالموں سے زندگی کی بھیک مانگ کے اور ان کے سامنے جھک کے زندہ رہنے کو میں جرم سمجھتا ہوں، میں کربلا میں وہ بیج بوجوں گا، وہ فصل پکے گی، وہ جذبوں اور حرارتوں کا گلشن وہاں سے تیار ہوگا، قیامت تک کے لیے کربلا سے یہ آواز آئے گی، کرتی رہے گی پیش شہادت حسین کی، آزادی حیات کا یہ سرمدی اصول، چڑھ جائے کٹ کے سر تیرا نیزے کی نوک پر، لیکن یزیدیوں کی اطاعت نہ کر قبول۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جو بیج بویا تھا، رب کعبہ کی قسم ہے اس بیج کی اثرات آج تک امت مسلمہ میں موجود ہے۔ لہذا حسینیت ایک تحریک کا نام ہے، حسینیت ایک جذبے کا نام ہے، حسینیت دین کی ایک تشریح کا نام ہے، حسینیت قرآن کی ایک تفسیر کا نام ہے، حسینیت انفاذ دین اور نفاذ دین اور غلبہ اسلام کی ایک بہت بڑی اتھارٹی کا نام ہے۔ لہذا جب بھی کربلاؤں کے خطرے بڑھیں گے، حسینیت کا مضمون کربلاؤں کو مٹانے کے لیے کردار ادا کرتا رہے گا۔ محتشم سامین حضرات، اس سے اگلا جملہ جو دوسرے خطاب میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تھا، جس کو تاریخی طبری میں روایت کیا گیا، تو آپ نے وہاں پر یہ واضح الفاظ میں کہا، ان ہا اولائے قد لازموا طاعت الشیطان وترکوا طاعت الرحمن وعطلوا الحدود وازہروا الفساد واستأثروا بالفعل۔ فرمایا یزید سے میرا کوئی مربوں کا جھگڑا نہیں ہے، میرا اس کا کوئی جاگیر کا آپس میں تنازع نہیں ہے، اور میں کوئی کرسی کا بھوکا نہیں ہوں۔ ان ہا اولائے قد ترکوا طاعت الرحمن، یزیدی ٹولے نے رحمان کی بندگی کو چھوڑ دیا ہے، ولازم اطاعت الشیطان، اور شیطان کی بات ماننا، اس کی اطاعت کرنا، اس کی پیروی کرنا، اس کا پٹا انہوں نے گلے میں ڈال لیا ہے۔ اظہر الفساد، انہوں نے حرم شریف کو فساد سے بھر دیا ہے، جس کو میرے نانا جی نے امن کے پھولوں سے معمور کیا تھا۔ انہوں نے عطل الحدود، حدود کو معطل کیا، جن حدود کو بنانے میں میرے نبی علیہ السلام نے اپنی اعلان نبوت کی بات کی زندگی کے 23 سال لگائے تھے، خون بہایا تھا، طائف کے بازار میں پتھر کھائے تھے، بدر حنین کے مارکوں میں شرکت کی تھی، تو جن حدود کو اتنا خون دے کے آباد کیا گیا تھا، استوار کیا تھا، یہ یزید ان کو مٹانا چاہتا ہے۔ لوگوں، یہ وجہ ہے کہ میں صبر سے اب مسجد نبوی کی حجرے میں نہیں بیٹھ سکتا، کربلا کے میدان میں جا رہا ہوں، اس واسطے کے ٹکرا کر اپنے نانا جی کے دین کو محفوظ کر لوں گا۔ یہ خطبہ حسینی تھا، یہ حسینیت کی تحریک تھی، اور یہ قرآن و سنت سے حسینیت کا جو ایک میرٹ بیان کیا گیا اس کا ذکر تھا۔ رب ذوالجلال نے ارشاد فرمایا ہے، وَلْيَجِدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً، باطل پرست تمہارے مقابلے میں تمہیں نرم نہ سمجھے، اور کافر تمہیں کمزور نہ سمجھے، اور باطل پرست تمہارے احوال کو دیکھ کر انہیں یہ نہ لگے کہ یہ ہمیں کچھ نہیں کہیں گے۔ اللہ فرماتا وَلْيَجِدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً، ہر وقت مومن کی یہ شان ہونی چاہیے کہ کافر جب بھی چوری چوری دیکھے تو دیکھ کے ڈر جائے کہ یہ تو بڑا، بہت بڑا پاورفل ہے، یہ مومن تو شیر ہے، یہ اٹھے گا تو مجھے کھا جائے گا۔ قرآن کہتا ہے وَلْيَجِدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً، کبھی بھی باطل کے مقابلے میں معذرت خواہانہ رویہ نہ اپناؤ، ہمیشہ باطل کی گردن پہ چڑھ کے رہو، وہ جب بھی تجھے دیکھے کانپ اٹھے۔ فرمایا یہ ہر دور میں مسلم کی شان ہوگی تو اسلام سب بلند ہوگا، اگر کبھی بھی اس نے لومڑی والی چال کو پسند کر لیا تو پھر حسینی جذبہ نہیں ہوگا، پھر وہ ایک شکست خوردہ ذہنیت ہوگی اور شکست خوردہ سوچ ہوگی، جس کی وجہ سے اسلام دب جائے گا، اسلام تب اٹھے گا کہ ہر دور میں امہ کے اندر حسینی جذبہ موجود رہے گا۔ وَلْيَجِدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً، پر کافروں کو تمہارے اندر سختی پانی چاہیے، وہ کبھی بھی بات کرتے ہوئے تمہیں نرم نہ پائے، کبھی بھی معاملات میں تمہیں وہ دبا ہوا نہ پائے، کبھی بھی مذاکرات کے اندر تمہیں وہ نرم رویہ رکھنے والا اور نرم گوشہ رکھنے والا نہ پائے۔ اللہ فرماتا ہے میرے ماننے والوں، تم پر میں نے فرض کر دیا ہے، جب بھی تم کفر سے بات کرو، باطل پرستوں کے سامنے آؤ، تو کبھی بھی تم میں نرمی نہیں ہونی چاہیے۔ وَلْيَجِدُوا فِيكُمْ غِلْظَةً، انہیں تمہارے لفظ لفظ سے جا
جذبوں کی حرارت آنی چاہیے تاکہ انہیں پتا چلے کہ آج بھی اسلام کا بول والا ہے۔ محتشم صاحب حضرات، اس سلسلہ میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا کردار، وہ قرآن مجید کی آیت کی تفسیر ہے، اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے کہ جبریل علیہ السلام کو رب ذوالجلال نے فرمایا جبریل جاؤ فلاں بستی کو الٹا کر دو، تو جبریل کہنے لگے ان فیہ مبدأک فلانا لم یاسک طرفتین، اے اللہ اس بستی میں ایک بہت بڑا صوفی بھی ہے، بڑا تہجد گزار ہے، اور صائم الدہر ہے، اور بڑا متقی ہے، اور بڑا پارسا ہے، اتنا نیک ہے اس نے زندگی کا کوئی سال کوئی مہینہ کوئی ہفتہ کوئی دن تو کیا کوئی گھنٹہ تو کیا، اس نے تو ایک منٹ بھی تیری نافرمانی نہیں کی، اتنا پرہیزگار بھی اسی بستی میں ہے، تو کیا اس کو اس کے سمیت بستی کو الٹا کر دوں؟ تو خالق کائنات نے فرما ہاں جبریل اسی کے سمیت الٹا کرو۔ حضرت جبریل علیہ السلام کو تحیر تھا کہ اس کے سجدے کدھر گئے، نمازیں کدھر گئیں، تو خالق کائنات نے فرمایا سن لو جبریل ان وجہ لم یتمیا فی ساعتن قطو، میں کیا کروں اس کے سجدوں کو، اس کے سامنے میرے حدود کو روندا جاتا رہا، میرے دین کا مذاق اڑا، اس کے سامنے میری شریعت پر حملے ہوئے، اس نے مصلی کو بچایا، اس نے سوسائٹی کو نہیں بچایا، اس نے مسلم کو نہیں بچایا، اس نے اسلام کو نہیں بچایا، وہ خود مجھے سجدہ کرتا رہا مگر اس نے مجرموں کو اور غداروں کو ان کے سامنے ڈٹ کے کھڑے ہو کر بات ہی نہیں کی، اس نے باطل پرستوں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کردار ادا نہیں کیا، جب میری شریعت کا مذاق اڑ رہا تھا وہ حجرے میں چھپا رہا میدان میں نہیں نکلا، اے جبریل اسی سمیت بستی کو لٹ دو میں اس کے سجدے قبول کروں گا جو میری شریعت پر شیروں کی طرح پہرا بھی دے گا۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑا تہجد گزار کون ہو سکتا ہے، ان سے بڑا سالک صوفی پرہیزگار متقی کتب غوث اوتار ابدال سارے ان سے نیچے رہ جاتے ہیں، وہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اتنی ریاضتوں اور عبادتوں کے زیر سایہ پلنے والے اور بندگی کرنے والے اگر کربلا میں تلواریں چلانے پر اتر آئے ہیں تو یہ حسینی تحریک کا حصہ تھا کہ قیامت تک بتا رہے تھے کہ یہ دین کبھی حجروں میں ہوتا ہے تو وقت آئے تو میدانوں میں بھی بہر آتا ہے، اور میدانوں میں سے جو ڈر جائے حجرے تک موقوف ہو جائے اللہ کی طرف سے غضب بھی نازل ہو سکتا ہے، لہذا قیامت تک باطل پرستوں کے مقابلے میں حق پرستوں کی آواز کو حسینی آواز سے تعبیر کیا جائے گا۔ محتشم سامعین حضرات، آج موجودہ حالات میں ہمارے لیے ایک کربلا نہیں ہر طرف کربلا ہے، اور سب سے بڑا کربلا اس وقت کا وہ ہے جو ناموس رسالت کے تحفظ کا کربلا ہے۔ ناموس رسالت یہ دین کی اساس ہے، دین کا اصل ہے، اگر یہ نہیں تو کچھ بھی نہیں، اگر ناموس رسالت پر پہرا نہیں تو کچھ بھی نہیں، ناموس رسالت اساس دین ہے، دین اس پر قائم ہے، دین کی ساری بنیاد میرے نبی علیہ السلام کی صادق زبان پر ہے، دین کا سارا بھروسہ میرے محبوب علیہ السلام کے عمدہ کردار پر ہے، دین کی ساری ڈیزل میرے محبوب علیہ السلام کی چمک پر ہے، جو اس ذات کی چمک پر اعتراض کرے گا، جو محبوب علیہ السلام کے کردار سے عیب ڈھونڈے گا، جو سرکار کی سیرت پر اعتراض کر رہا ہے، وہ دین کی بنیادوں پر اعتراض کر رہا ہے۔ حق پرستوں دین کے تحفظ کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ ناموس رسالت پر اپنے خون سے پہرا دیا جائے۔ اس واسطے اس مسئلے میں کبھی کسی طرح کی نرمی کو جائز نہ سمجھا گیا، نرمی کو امت نے کفر کہا، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت عالم ہے اور رحمت للعالمین ہے، انہوں نے خود جب یہ اعلان کیا تھا، مصنف عبد الرزاق میں یہ حدیث موجود ہے، فرمایا ایک شخص مجھے گالیاں دیتا ہے، میں یکفینی ادوی، میرے صحابہ کون ہے جو اس کا سر اتارے گا؟ تو حضرت زبیر نے کہا آنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سعادت میں لینا چاہتا ہوں۔ فبارزہ، باہر نکلا اور اس کو چیلنج کیا، نکل سامنے میرا مقابلہ کر، تو نے ناموس نبوت پر اعتراض کیا ہے، آج زبیر کی تلوار تیرا حساب کرے گی۔ جب وہ مقابلے میں کھڑا ہوتا گیا، حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار مار کے سر اتار کے
یہ واضح کر دیا کہ قیامت تک کے لیے گستاخوں کا یہی حشر کیا جائے گا۔ پھر دوسرے نمبر پر وہ بھی مصنف عبد الرزاق کی حدیث موجود ہے، ایک عورت نے جب گستاخی کی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا میں یکفینی، کون ہے جو اس کا حشر کرے گا؟ تو حضرت خالد بن ولید اٹھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اس کا سر اتارا اور یہ واضح کیا کہ گستاخ رسول کو زمین پر زندہ رہنے کی اجازت نہیں ہے، مومن کی ہوتے ہوئے گستاخ زندہ رہ جائے یہ اس مومن کی کمزوری کی دلیل ہوگی، قیامت تک کے لیے یہ ایک ہی بات ہے کہ گستاخ رسول کی توبہ قبول نہیں ہے اور اسے ہر حال میں اس سے زمین کو صاف کیا جائے گا۔ اس واسطے امت کا یہ اتفاقی مسئلہ ہے، اذا سب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او احد من الانبیاء یقتل حدا، اگر کوئی شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو گالی دے یا کسی بھی پیغمبر کو گالی دے، کسی بھی نبی کو گالی دے، کیا ہوگا؟ یقتل حدا، اس کو حق کے طور پر قتل کیا جائے گا۔ لا توبۃ لہ اصلا، اس کے لیے کوئی توبہ کی گنجائش نہیں ہے، سواء جا خواہ وہ خود آ کے اعتراف کرے کہ میں نے گستاخی کی، خواہ اس کو پکڑ کے ثابت کر دیا جائے، دونوں صورتوں کے اندر اس کو قتل کیا جائے گا۔ اس واسطے کا حد القذف، جیسے ایک عام انسان ہے اس کے بارے میں کوئی شخص یہ بول دے کہ اس نے معاذ اللہ فلاں عورت سے بدکاری کی ہے اور اس کے پاس گواہ نہ ہو تو اس پہ قرآن حد قذف لگاتا ہے، اس کو 80 کوڑے مارے جائیں گے۔ اب اس پر سب کا اتفاق ہے، اگر وہ یہ کہے کہ میں توبہ کرتا ہوں، میں نے غلطی کی ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، اس نے کیا نہیں تھا، میں نے جھوٹ بولا ہے، میں توبہ کرتا ہوں، توبہ قبول نہیں ہوگی، اس کو کوڑے ضرور لگیں گے۔ ہزار بار توبہ کرے، حد قذف کے مجرم کو توبہ کی طرف لا کر معاف نہیں کیا جائے گا۔ حد قذف عام انسان کے بارے میں تھی اور یہ تو انسانیت کی جان کا معاملہ ہے، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر، آپ کی صفات پر، آپ کی تعلیمات پر جو شخص تنقید کرتا ہے، اعتراض کرتا ہے، اس نے سب سے بڑے انسان کے حقوق پر ٹاکا ڈالا ہے۔ اور یہ معاف کرنا سرکار کا حق ہے، چاہے تو معاف کرے چاہے تو معاف نہ کرے، کسی بادشاہ کو کسی حکمران کو یہ اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ گستاخ کو معاف کرے۔ لہذا البحیط البرہانی میں، علم الہدا میں، تمام فتاوی میں، حسب المفتین میں یہ واضح لکھا گیا، حاکم وقت پہ فرض ہے کا ملک کو جتنا بھی نقصان ہوتا ہو وہ ہو جائے، مگر گستاخ کو زمین پہ زندہ نہ رہنے دے، لہذا توبہ قبول نہیں اس کی۔ اور یہ جو فقہا کی بحث ہے کہ توبہ بعض نے کہا قبول ہوتی ہے، اس کا مطلب پتا کیا ہے؟ اللہ کے ہاں جو مومن تھا گستاخ ہوا، اس نے پھر توبہ کی، حاکم توبہ نہیں قبول کرے گا، حاکم قتل کرے گا۔ اللہ کے ہاں اگر اس نے پکی توبہ کی تھی تو کیا ہوگا؟ دائمی جہنمی نہیں رہے گا، اللہ تعالیٰ اس توبہ کی وجہ سے اس کو دائمی جہنم سے بچا لے گا۔ لیکن دنیا میں توبہ قبول نہیں ہے، دنیا میں ایک ہی سزا ہے کہ اس کا سر کاٹ دیا جائے گا اور زمین کو اس مرحوس سے پاک کر دیا جائے گا۔ اب دیکھیے آج جن حالات میں سے امت مسلمہ گزر رہی ہے، اخبارات میں ہمارے محبوب علیہ السلام کے بارے میں خاکے چھاپے گئے اور توہین در توہین کہ وہ سب سے پہلے ڈنمارک سے اخبار میں چھپے، پھر اس کے بعد فرانس میں، جرمنی میں، اٹلی میں، مختلف شہروں میں اس کی حمایت میں وہ خاکے چھپے، اتنی بڑی جسارت۔ اس کے بعد ہم ان کنٹریز کے ساتھ اپنے سفارتی تعلق رکھے اور ان کے ساتھ ہم وعدوں پر قائم رہے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو فتویٰ دیا تھا، کتاب الفتون میں اس کا ذکر موجود ہے، جب یمامہ کے امیر مہاجر بن امیہ کے پاس ایک گانے والی عورت کا کیس آیا تھا کہ اس نے توہین رسالت کی ہے، تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فتویٰ دیا، کتاب الفتو میں بھی ہے، تاریخ الخلفاء میں بھی ہے، فرمایا گستاخ رسول کی دو ہی حالتیں ہیں، یا تو گستاخی سے پہلے مومن تھا یا گستاخی سے پہلے کافر تھا، فرمایا جو حال بھی ہو اس کو زندہ نہیں چھوڑا جائے گا، اگر مومن تھا تو مرتد ہو گیا ہے، اگر کافر تھا تو ضروری ہونے کا جو وعدہ تھا وہ ٹوٹ گیا ہے، اس کو ہر حال میں قتل کیا جائے گا۔ لہذا اس موقع پر بندہ ناچیز تمام اسلامی حکمرانوں سے اور بالخصوص پاکستان کی حکومت سے
یہ مطالبہ کر رہا ہے کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فتوے کی روشنی میں جو کچھ یونائٹڈ نیشنز کے اندر تم نے ان ممالک سے معاہدے کیے ہوئے تھے ان کو ختم کرنا فرض ہو چکا ہے. جس نیوز پیپر میں یہ فتوے چھپے اس کا مالک, اس کا کمپوزر اور اس کا ایڈیٹر سب واجب القتل ہے اور مسلم امت پر فرض ہے. جب تک قرض نہیں کریں یہ پورا نہیں ہوگا. ہر مسئلے کا ایک شرعی حکم ہوتا ہے. اخبارات میں احتجاجی ریلیوں کا ذکر آ رہا ہے مگر ابھی تک آپ نے اس کا شرعی حکم نہیں سنا ہوگا. ہم لاہور میں انشاءاللہ منگل کو ریلی نکال رہے ہیں اور آج گوجرانوالہ میں مجددی صاحب کی مسجد سے 3 بجے ریلی نکلے گی. ہم اس فتوے کو برسر عام میدان میں بیان کریں گے. یہ فتوا امت کا متفقہ فتوا ہے اور اس سے کم ہم کسی چیز پر راضی نہیں ہے. دم مارک کا وزیر اعظم کان پکڑ کر بھی معافی مانگے ہم اس پہ تھوکیں گے. جب تک ان اخبارات کے کمپوزر, ان کے ایڈیٹر اور ان کے اہل جو ہے ان کے سر نہیں اتارے جاتے اس وقت تک مسلمان چین سے نہیں بیٹھیں گے. اور یہ فتوا عام ہے, جس ملک میں بھی ان سے کوئی مل جائے اس کو جو قتل کرے گا اللہ اس کو غازیوں سے بڑا ثواب عطا فرمائے گا. یہ کوئی معمولی سی بات ہے؟ رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا گستاخ وہ ٹھیک ہے, کافر ہے اور ان کے معاہدے ہمارے ساتھ ہیں تو مسلم حکومتوں پر فرض ہے وہ معاہدے توڑے اور یہ اعلان کر دے کہ ہمارا ان شخصوں کے ساتھ, ان لوگوں کے ساتھ اور ان کے حوالوں کے خلاف اور ان کا جو دفاع کریں گے ان کے خلاف اعلان جنگ ہے, اعلان قتال ہے اور ان کو قتل کرنا فرض ہے امت پر. یہ ایک فتویٰ ہے امت کا کہ گستاخ رسول کو زندہ نہیں رہنے دیا جائے گا, اس کا انشاءاللہ سر ضرور اتارا جائے گا. اور میں دیکھ رہا ہوں آپ نے ملاحظہ کیا ہوگا پچھلے ہفتہ کو جو اخبارات میں رپورٹنگ آئی مختلف ممالک میں جو ریلیاں نکلی وہ ریلیاں ہمارے عقیدے والوں نے نکالی. نواب وقت کی وہ آپ تصویر دیکھیں جس میں بیت المقدس کی ریلی کا منظر دکھایا گیا, پیچھے مسجد اقصی کی تصویر ہے اور جو سامنے بینر لگا ہو اس پر 4 بار یا رسول اللہ لکھا ہے اور یہ نعرہ لکھی ہے کلنا فداک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. مانا کیا ہے؟ محبوب ہم سارے تمہارے نام کے قربان ہیں. کلنا فداک یا رسول اللہ, نموت دون کا یا رسول اللہ, نہورنا دون نہرے کا یا رسول اللہ, رکابنا دون رتبتے کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ نعرے ان بینروں سے اخبار میں بھی پڑھے جا رہے ہیں تو جو لوگوں کا یہ پروپیگنڈا تھا کہ یا رسول اللہ کہنے والے صرف پاکستان میں بڑے شریف میں ہیں ان کو دیکھنا چاہیے کہ قدس میں نعرہ یہی گونج رہا ہے, بیت المقدس میں نعرہ یہی گونج رہا ہے, مصر کے اخبارات کی جو تصویر آئی ہے ان میں بھی بانر واضح لکھا تھا یا رسول اللہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. شام کے بینر, دیگر عرب ممالک کے بینر, تمام سے یہ حقیقت واضح ہو گئی ہے کہ پوری دنیا میں ہمارے عقیدے والے لوگ موجود ہیں. اور یہ بات بھی بڑی ضروری ہے اور بالخصوص ملٹری ایجنسیوں کے لیے اور ملک کی جو مختلف ایجنسیز ہیں ان کو نوٹ کرنا چاہیے کہ اگر آج وہ اس مسئلے کو حساس انہوں نے کچھ سمجھنا شروع کیا ہے, اللہ نے ان کو کچھ ہدایت دی ہے تو یہ بھی سوچیں کہ آخر یہ مسئلہ چلا کہاں سے ہے, اس کی بنیاد کس نے فراہم کی, اس بہودگی کا دروازہ کس نے کھولا, عیسائیوں کو یہ جرت کس نے دی. تو وہ مسلمانوں کے اندر چھپی ہوئی کالی بھیڑے ہیں, وہ بھیڑنما بھیڑیے, وہ آستین کے سانپ, وہ جو فروش گندم نما لوگ جنہوں نے اپنی کتابوں میں قلم کے ساتھ میرے نبی علیہ السلام کو گالیاں دی تھی. ہم نے آج تک چونکہ حکومت نے ان کا حساب نہیں کیا تھا تو عیسائیوں نے سمجھا کہ اب ان کے گھر ایسے چور بیٹھے ہیں ہم کر لیں گے تو کیا ہوگا. اب دیکھو ایک خاموش خاکہ اس سے تصور ملتا ہے, وہ لفظ نہیں لکھے ہوئے وہ تصویر بولتی ہے اور دوسری طرف چمہار کا لفظ خود بولتا ہے. چمہار سے زیادہ ذلیل معاذ اللہ جنہوں نے نبی علیہ السلام کو کہا تو کیا انہوں نے کوئی گستاخی نہیں کی؟ یہ کتنی بڑی گستاخی ہے. ان گستاخیوں کو دیکھ کر عیسائیوں کی حوصلہ بڑھے کہ اگر کلمہ گو بھی ایسا کہہ سکتے ہیں تو ہم ایسا کیوں نہیں کہہ سکتے. ہم اس وقت ان دونوں کو ایک پلڑے میں توڑ رہے ہیں. ہم کہتے ہیں ایک ہی چھوٹے سکے کے یہ دونوں رخ ہیں,
ہوگا اس کا حساب مکمل کیا جائے گا. یہ دوری منطق ہے. اور اس وقت کوئی اگر ریلی نکال کے اپنی گستاخیوں پہ پردہ ڈالنا چاہتا ہے اس کو سوچنا چاہیے میر کیا سادہ ہے. بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں جنہوں نے گستاخیوں کو ثابت کرنے کے لیے مناظرے کیے, ہزار بار کتابیں چھاپی اور یہ کہا کہ نماز میں خیال آ جائے تو نماز ٹوٹ جاتی ہے, نبی علیہ السلام کی نبوت پر حملے کیے, بار بار اعتراض کیے, لفظوں میں جو لکھتے رہے خاکے تو حروف نہیں خط ہے, اور بنانے والے بڑے ملعون ہیں, مرتد ہیں, واجب القتل ہے, لیکن جو اسلام کے اندر چھپے ہوئے ان کو بھی تو بے نقاب کرو. کب تک باطل کو یہ جواز فراہم کرتے رہیں گے اور کب تک نبی سے رسالت پر حملے ہوتے رہیں گے؟ اس واسطے اسلام کے اندر جن لوگوں نے گستاخی کو اپنی عبادت سمجھ رکھا ہے ان چوروں کو بھی بے نقاب کرنے کا وقت ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ پاکستان کی سپریم کورٹ ان لوگوں کو بلائے, ہم ثابت کریں گے کہ یہ کتنے بڑے گستاخ ہیں. گستاخی سامنے آئے گی. ہم ملت واحدہ چاہتے ہیں, متحد اسلام چاہتے ہیں. اسلام متحد ہوگا تو پھر دشمنوں کو پوری طرح مغلوب کیا جا سکے گا, لیکن متحد تب ہوگا کہ جو مرکز اتحاد ہے اس کو مانا جائے گا. اور دیکھو عیسائیوں نے اللہ کی توہین نہیں کی, انہوں نے ہمارے نبی علیہ السلام کی توہین کی. وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا نشانہ کیا ہے, ان کا ہدف کیا ہے. جہاں ہر وقت وہ لگے ہوئے ہیں ایپ معاذ اللہ تلاش کرنے کے لیے وہاں یہ کمپنی بھی لگی ہوئی ہے. اب اس میں کسی کو کوئی شک نہیں, کوئی کسی کو کسی طرح کا ابہام نہیں. جو دن رات ان کی تلاش ہے وہی دن رات یہاں کی یہ کمپنی کی تلاش ہے. آپس میں ایک ہی تعلق ہے, ایک ہی رشتہ ہے. ہم اس لیے پہلے بھی کہا کرتے تھے کہ مرکز اتحاد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. اس ذات کو بیان مان کر جو بھی آ جائے ہم اس کو اپنے سر ماتھے پہ بٹھا لیں گے. ملت واحدہ, امت واحدہ, وحدت الکلمت والصف, اتحاد الامت, یہ سب سے بڑا خواب ہے, سب سے بڑا پیغام ہے, سب سے بڑا کام ہے. مگر ہم امت کو داغدار نہیں کرنا چاہتے. اگر ان گستاخوں کو ساتھ کھڑا کر کے ہم بتائیں گے اگلے کہیں گے وہ تمہاری جھولی میں تمہارے ہم سے برے بیٹھے ہیں, ہمیں کیا کہتے ہو. اس واسطے پہلے ان کا حساب چاہتے ہیں کہ جس طرح بھی ہو سکتا ہے یہ ان جو ان کے لکھنے والے تھے انہیں کافر کہیں جو کچھ بھی کہیں اور خود مجھ سے دستبردار ہو تو پھر اسلام میں ہم ان کو کھلے سینے سے استقبال کریں گے اور ملت کفر کو بتائیں گے کہ ہمارے ہاں کوئی تمہارا لانڈا نہیں ہے, ہم دین والے ہیں اور تم نے نبی علیہ السلام کی گستاخی کی ہے, لہذا تمہارے ساتھ ہماری ہمیشہ جنگ رہے گی. یہ حسینی کردار تھا. بل یعنی دوسری تم غلدہ کہ وہ تم نے سختی پائے. وقت آنے پر یہ نہ ہو کہ تم لومڑی کی طرح دم ہلانے لگ جاؤ اور وہ چاپلوس بن جاؤ ان کے مقابلے میں. اس وقت بھی اہلی کردار ہونا چاہیے اور اس اہلی کردار کی اب ضرورت ہے. اور یہ اس موقع میں کہ جب ادھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا موسم گزر رہا ہے اور ادھر یہ ہمارے لیے حالات بنے ہوئے ہیں, سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ پیغام آ رہا ہے. جس وقت شہادتیں ہو رہی تھی سب کچھ وہ اللہ کے دربار میں پیش کر رہے تھے تو اس وقت ساتھ اللہ کا شکر بھی ادا کر رہے تھے کہ اللہ نے میری جان کو اپنے دربار میں قبول فرما لیا ہے. محتشم سامع حضرات, ایک پیغام حضرت سعد بن ربیع کا بھی تمہیں سنانا چاہتا ہوں. جنگ احد اور وہ پیغام آپ کو پہلے بھی میں نے بتایا تھا, مگر موجودہ حالات کے پیش نظر او آئی سی ہو, تمام مسلم کنٹریز ہو یا گوجرا والا کے زندہ دل مسلمان ہو, حضرت سعد بن ربیع نے احد میں لیتے ہوئے ایک نعرہ لگایا تھا. اور حالت یہ تھی کہ 70 زخم بدن پہ لگے ہوئے تھے, روح نکل رہی تھی, لیکن کہا تھا قیامت تک جو میرے نبی کا غلام ہوگا اسے میرے پیغام پہ عمل ضرور کرنا ہوگا. حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب حضرت زید نے جا کے پیغام دیا تھا کہ نبی علیہ السلام تجھے سلام کہتے ہیں اور تمہارا حال پوچھتے ہیں, اذن بھی سبون دربا, ان کے بدن پر 70 زخم تھے, 70 زخم لگے ہوئے تھے, سانس نکل رہی تھی اور کہہ رہے تھے جزاک اللہ عندی خیر ما جزا اللہ نبی عن امتہ, میرے محبوب اللہ کسی نبی کو جو اپنے امتی کے عمل کی جزا دیتا ہے میرا رب میرے عمل کی بہترین جزا تجھے عطا فرمائے. وہاں جب پوچھا گیا کی فتح جدو کا ساتھ تمہارا حال کیا ہے, سعد بن ربیع نے کہا انی لاجد ریح الجنہ, میں لیٹا یہاں ہوں مگر جنت کی خوشبو آ رہی ہے. اس کے بعد
حضرت سعد نے جب نبی علیہ السلام کو سلام واپسی بھیجا تو فرمایا ہے زید ایک پیغام میرا صحابہ کو بھی دینا, جو زندہ ہے میں تو جا رہا ہوں اور قیامت تک جو زندہ رہیں گے مومن ان کو دینا, وہ پیغام آج سننے والا ہے اور آج اس پہ عمل کی ضرورت ہے, آج اس کا موقع ہے بالخصوص. وہ کیا پیغام تھا؟ فرمانے لگے لا عذر لکم یوم القیامہ ان خلص الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکروہ وفیکم عین تطرف. فرمایا زندہ رہنے والے مومنوں, اگر تم میں سے ایک شخص کے زندہ رہتے ہوئے بھی کسی بندے نے توہین رسالت کر دی اور پھر وہ زندہ رہا, لا عذر لکم یوم القیامہ, اللہ اس ایک مومن کو معاف نہیں کرے گا. تمہارے ہوتے ہوئے نبی کا استاد زندہ رہا, لا عذر لکم یوم القیامہ ان خلص الى رسول اللہ مکروہ وفیکم عین تطرف. طرف عین کہتے آنکھ جھپکنے کو, آنکھ جھپکنا یہ استعارہ ہے زندہ ہونے سے. تم سب اگر آنکھیں بند کر جاؤ شہید ہو جاؤ پھر تو الگ بات, لیکن اگر تم میں سے ایک کی بھی آنکھ ابھی جھپک رہی ہو, تم میں سے ایک بھی زندہ ہو, ایک درجن تو کیا, ایک سو تو کیا, ایک ہزار تو کیا, ایک لاکھ تو کیا, ایک کروڑ تو کیا, ایک بھی غلام رسول علیہ السلام زندہ ہو. حضرت سعد بن ربیع کہتے ہیں اگر اس کے ہوتے ہوئے بھی کوئی توہین کر گیا, پر میں شہادت کا جام نوش کرتے ہوئے یہ فتویٰ دے رہا ہوں, اللہ اس کو معاف نہیں کرے گا کہ تم نے جان کیوں نہ باری ناموس رسالت کے لیے. اب سوچ لو کہ ہم پر کتنا فرض عائد ہو گیا ہے اور ہمارے کندھوں پہ کتنی ذمہ داری آ گئی ہے, ہم پہ اوپر کتنا بڑا شریعت کا بوجھ ہے, شریعت کا فرض ہے, شریعت کا قرض ہے. وہ مقام رسالت جس کے بارے میں فتاوی عالمگیری میں یہ لکھا گیا, 500 علماء ہند نے اس فتوے پر دستخط کیے, لو قالا لشار النبی شعر یکفر و یکفر ولو قالا لمال النبی نوائل یکفر. 500 علماء ہند نے عالمگیر کے دور میں اس فتوے پر دستخط کیے تھے, اگر کوئی شخص بلیت حطارت نبی علیہ السلام کے نالین شریف کو چھوٹا کہے تو وہ بھی کافر ہو جائے گا. جوتا یہ لفظ عام ہے, ہم نالین شریف کہتے ہیں. اب جوتا کی تصویر ہے چھوٹا, جتڑی, نال کی تصویر ہے نوائل. فرما حکارت کی نیت سے سرکار کا قدم تو قدم رہا, سرکار کا پیکر تو پیکر رہا, سرکار کا چہرہ تو چہرہ رہا, سرکار کا حسن تو حسن رہا. اگر قدم مبارک سے لگنے والے نالین کی کوئی گستاخی کرے گا یہ بڑے صغیر کا مزاج تھا, اس بندے کو کافر قرار دیا جائے گا اور اس کو قتل کرنا واجب ہو جائے گا. کہاں یہ حرارت دینی اور کہاں موجودہ شبو حالی. 500 علماء ہند کا اتفاقی مسئلہ ہے, لو کان لشار النبی شعر یکفر, اگر کسی بندے نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک کو چھوٹا بال کہہ دیا, شعر کہتے ہیں بال کو, شعر کہتے ہیں چھوٹے بال کو, چھوٹا کہا, اور لفظ تصویر کا حقارت کے لیے کبھی ہوتا ہے, حقارت کے لیے ہوتا ہے, تصویر حقارت کے لیے ہے, اور چونکہ نبی علیہ السلام کے لیے وہ لفظ بولنا کہ جس میں ایک پہلو بھی حقارت کا ہو اس کو حرام قرار دیا گیا ہے, اس واسطے اگر کسی نے نبی علیہ السلام کے منہ مبارک کی توہین کی تو علماء نے کہا وہ کافر ہے. تو معاذ اللہ جو پورے پیکر کا خاکہ بنا کے توہین کر رہا ہے اس پر کتنی بڑی دہید ہے, کتنی بڑی حد ہے, اور کس قدر اس کنجر کو قتل کرنا فرض ہے. اس واسطے اس کو معمولی مسئلہ نہ سمجھا جائے, تمام عالم اسلام کے حکمرانوں پر فرض ہے جب تک وہ بگوڑے مسلم امہ کے حوالے بھی کیے جاتے اس وقت تک ان سے سفارتی تعلقات منقطع کیے جائے, اور ان ممالک میں جو مسلم موجود ہیں ان پر فرض ہے وہ جہاں ملے ان کو ان کے سارے تارے اور اللہ سے فردوس کے انعام پالے. جوتا مبارک بدن کا حصہ نہیں علیحدہ, لیکن منصور سرکار کی طرف اس کی توہین کو کفر کہا گیا, اور بدن کا منہ مبارک بدن کی ایک جز ہے مگر وہ جو منفصل ہو سکتی ہے اس کی توہین پر یہ حکم ہے, اور پورا پیکر اور پیکر نور اور اس کے بارے میں یہ جسارت, یہ اس وقت کا سب سے بڑا اور سب سے کڑی امتحان ہے
کہ اس امتحان کے اندر یہاں تک علماء نے لکھ دیا کہ جو ایسے کے کفر میں شک کرے گا خود کافر ہو جائے گا، کفر میں شک کرے گا خود کافر ہو جائے گا، خود اس کا ایمان اس سے بھاگ جائے گا، خود وہ بندہ ایمان سے خالی ہو جائے گا۔ لہذا ناموس رسالت یہ دین کا اساس ہے، دین کی اصل ہے، اپنے عقیدوں کو بھی محفوظ رکھیے اور ایسی پلاننگ کیجئے اور حکمرانوں کو مجبور کیجئے کہ تم ہماری زبان بنے ہوئے ہو، تم گونگے نہ بنو، ہماری زبان بن کے ان سے بات کرو۔ ہر چیز ہم دے سکتے ہیں مگر ناموس رسالت پہ کوئی معاہدہ نہیں کر سکتے۔ دیکھو جس وقت قرآن مجید میں یہ حکم آیا تھا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا، صحابہ کہتے تھے رائنا، معنی کیا تھا؟ محبوب ہماری رعایت کرو، لیکن منافق کیا کہتے تھے؟ رائنا، اے چرواہے، یہ لفظ بولتے تھے۔ تو اللہ نے کیا حکم نازل کر دیا؟ لا تقولوا رائنا، تم پر حرام میں کر رہا ہوں۔ اب وہ لفظ نہ بولو اگرچہ تم تو نیک نیت سے بولتے ہو مگر منافق برا معنی نکالتے ہیں، اور میں اس لفظ کو ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اب خالق کائنات نے آیت نازل فرما دی، وہی قرآن جس نے لا کہہ کے شراب کو حرام کیا، جس نے ہر حرام کو حرام قرار دیا، اسی قرآن میں اللہ نے فرمایا لا تقول رائنا، کہ رائنا کا لفظ بولنا صحابہ تم پر حرام ہے، اور یہ محدثین مفسرین کا اتفاق ہے، اگر اس آیت کے نازل ہونے کے بعد بھی کوئی صحابی رائنا کہتا تو کافر ہو جاتا۔ اب یہ ہے مقام رسالت، لوگوں نے عام سمجھا ہوا ہے، اللہ نے یہ پیرے لگائے ہیں کہ رائنا سب کو کہا جاتا رہا، مگر یہاں چونکہ منافقوں نے دوسرا معنی نکال لیا ہے، اس واسطے میں نہیں کہنے دوں گا، جو مومن ہوگا وہ اس سے پاک رہے گا، یہ لفظ نہیں بولے گا۔ اور کیا بولے گا؟ انظرنا وقول انظرنا، محبوب ہم پہ نظر کرم فرماؤ۔ اس واسطے ہم تو آج بھی کہتے ہیں یا رسول اللہ انظر حالنا، محبوب ہمارے حال کو دیکھو، نظر کرم کرو، نظر عنایت کرو۔ لہذا اس کو محض عام مولویوں والا مسئلہ نہ سمجھو، یہ مجتہدین، محققین، محدثین، مفسرین، آئمہ کا متفقہ فیصلہ ہے، کوئی اس میں شک کی گنجائش نہیں ہے۔ آیات قرآن اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین اس پہ بالکل واضح اپنی حیثیت کو، پالیسی کو واضح کر رہے ہیں، لہذا بالکل کسی طرح کا کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ ہمارے محبوب علیہ السلام کی اس لفظ جس میں ادنا توہین بھی موجود ہے وہ بھی ہم بولنا حرام سمجھتے ہیں، اور جو بولے گا اس کے کفر میں ہم کوئی شک نہیں سمجھتے۔ اس واسطے موجودہ صورتحال کے اندر ہمیں نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ اپنی غیر مشروع جو محبت ہے ہمارے دلوں میں اس کا اظہار کرنا چاہیے، اور اس میں کسی طرح کی کوئی گول مول پالیسی نہیں ہونی چاہیے، اور اس میں کسی طرح کا کوئی معذرت خواہانہ رویہ نہیں ہونا چاہیے، اور یہ بات ذہن میں رکھے اس میں کوئی بندہ ان کو معاف کرنے کا مستحق ہی نہیں ہے، کسی کے پاس معاف کرنے کی اتھارٹی نہیں ہے، خواہ وہ سعودی عرب کا حکمران ہو یا پاکستان کا حکمران ہو، یہ اپنے حق کو معاف کر سکتے ہیں مگر نبی علیہ السلام کا حق ان کو معاف کرنے کی طاقت کسی نے نہیں دی۔ کوئی دنیا کا حکومت، یو این اے کا کوئی سیکرٹری، کوئی عہدیدار یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے گستاخوں کو معاف کر دیا، سفیروں نے معافی مانگ دی، ہم نے چھوڑ دیا۔ یہ قانون الہی ہے، حقوق اللہ اللہ معاف کرتا ہے، حقوق العباد بندے معاف کرتے ہیں، اور یہ حقوق العباد میں سے وہ حق ہے جو انسانوں کی جان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ لہذا جب چاہا تھا کچھ کو معاف کر دیا تھا، لیکن کچھ کے سر خود اتروائے تھے۔ یہ آپ کی مرضی ہے، دنیا میں حکمرانوں پر یہ لازم ہے کہ اس توبہ کے مسئلے پر وہ جتنی بھی توبہ کرتے رہے اس توبہ کو توبہ نہیں سمجھا جائے گا، جب تک ان کے سر نہیں اتارے جاتے اس وقت تک شرعی تقاضا پورا نہیں ہوگا۔ ناموس رسالت کی خاطر ہر باطل سے ٹکرائیں گے، جو راہ میں ہماری آئے گا ہم اس کو مار بگائیں گے۔ یہ عہد شروع سے ہے اور ہمیشہ کے لیے اس عہد کی پاسداری کرنی ہے، خواہ وہ جنگ جمامہ ہو، مسلمہ قذاب کے خلاف لڑنے والے شیروں کی داستانیں ہو، یا خواہ وہ عازی علم الدین کی محبتوں کے ترانے ہو، اور خواہ وہ آج کے حالات میں کسی کے غازی علم الدین بن جانے کا کوئی مقام ہو، ان تمام کے اندر اسی سبق کو یاد رکھا جائے گا۔ اور سب سے پہلا کام جو اپنا احتجاج نوٹ کروانا ہے وہ اچھے طریقے سے کرواؤ، اور اپنی حرارت اور غیرت کا اس نقطے پر اظہار کرو کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ فلاں فلاں سے معافی مانگ لے تو ہم چھوڑ دیں گے، یہ کچے لوگوں کی کچی باتیں ہیں اور یہ اسلام سے ناواقفی کی باتیں ہیں۔
ہمارا ایک ہی تقاضا ہے اور ہمارا ایک ہی فتویٰ ہے اور یہ اسلام کی آواز ہے کہ جنہوں نے گستاخی کی ہے جتنے اس جرم میں شریک ہے سب کے سر اتارے جائیں گے، پھر امت مسلمہ کا سینہ ٹھنڈا ہوگا۔ ہلکا مطالبہ کرنا یہ اسلام سے ناواقفیت ہے، جرم کو دیکھے ہی نہیں اور مطالبے چھوٹے چھوٹے کر رہے ہیں، یہ اصل حقیقی شرعی حکم ہے، اس کو پورا کروانا ہے۔ اس کے لیے آغاز مختلف کنٹریز میں ہو چکا ہے اور عالم اسلام میں بڑا غصہ ہے اور بڑی لہر ہے غصے کی۔ میں سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان سے اس معاملے میں دوسرے ملک آگے نکل گئے ہیں، یہاں تک ابھی وہ حرارت اتنی نظر نہیں آئی جتنی اس وقت دیگر اسلامی ممالک میں موجود ہے۔ تو اپنے جذبات کا اچھی طرح اظہار کرو، اور اس میں یہ ہے کہ یہ گھر ہمارا ہے، یہ وطن ہمارا ہے، یہ املاک ہمارے ملک کی ہے، ان کو جلانا اور ان کو پر حملے کرنا، ان کا گراؤ کرنا، یہ ہمارے منصور کا حصہ نہیں۔ اپنے گھر کو کون جلاتا ہے، لیکن ہم جو جائز قانونی ذرائع ہے اور احتجاج کے جو جائز طریقے ہیں اس میں بھرپور طریقے سے احتجاج کرتے ہوئے ملک کے حکمرانوں کی نیند بھی دور کرنا چاہتے ہیں اور دوسرے ممالک تک بھی یہ حرارت پہنچانا چاہتے ہیں۔ یہ وقت خاموش رہنے کا نہیں، ہو سکتا کسی ایک نعرے کی برکت سے اللہ پہلے سارے گناہ معاف فرما دے۔ اس واسطے ضرور اس کو عبادت سمجھ کے اس میں شریک ہو۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کربلا سے جو ہمارے نام پیغام ہے وہ میں نے چند لفظوں کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کیا۔ میری دعا ہے رب ذوالجلال ہمیں اس کے تقاضے پورے کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔